सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। गौस पाक को मानते हैं, गौस पाक की कितनी मान, सब खुश हैं, हम ऐसे पीर के मुरीद हैं। हमने कहा बड़ी माजरत, खू गरे हमद से थोड़ा सा गिला भी। सब कादरी हो कहां सबका। अच्छा मैं कादरी किसको मानता हूं पता है? जो गौस पाक से मोहब्बत करता है, किसी सिलसिले का मुरीद हो वो कादरी। जो गरीब नवाज से मोहब्बत करता है, किसी सिलसिले का मुरीद है वो चिश्ती है। जो सरकार सोहरवर्दी से मोहब्बत करता है, शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी से, किसी का मुरीद हो वो सोहरवर्दी। मोहब्बत की बात है, यानी ये आप ऐसा नहीं कि आपने जो जिसका कपड़ा पकड़ लिया आप उसके हो गए, नहीं, आपके दिल में जो बस रहा है उसका रंग आप पर है। तो इसका मतलब सुन्नी कादरी भी है, चिश्ती भी है, नक्शबंदी भी है, सोहरवर्दी भी है, रिफाई भी है, शाजली भी है, दसूकी भी है, तबकाती भी है, रज़वी भी है, अशरफी भी है, बरकाती भी है, वारसी भी है, मदारी भी है। क्यों? हम सबसे मोहब्बत करते हैं, इसलिए सबका रंग हम पर है। हर वली हमारा है और हम सब वलियों के गुलाम हैं। तो बात क्या चल रही थी? अभी गौस पाक की महफिल है ना, अभी कहो सब कादरी हो, हाँ कादरी, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह करे आपके सदके मैं भी हो जाऊं। लेकिन एक बात तो, कादरी होना आसान, कादरी होना आसान नहीं है, कादरी होना आसान नहीं है। बड़ी माजरत के साथ अगर आप ये समझ बैठे हैं कि चंद रस्मी जुमले कहकर या कहलवा कर आप कादरियत की सनद बांट लेंगे तो बड़ी माजरत है। क्योंकि गौसे पाक का फरमान है कि बेनमाजी मरे तो उसे मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफन मत कर। जब गौसे पाक बेनमाजियों को मुसलमानों के कब्रिस्तान में पसंद नहीं करते तो गौसे पाक बेनमाजियों को सिलसिले कादरिया में कैसे पसंद फरमाएंगे? नंबर 2, दामने गौसे पाक को बदनाम मत करो। रात की तारीखों में ज़िना की फिल्में देखने वालों, शराब के अड्डों को आबाद करने वालों, गलियों में बैठकर नन्हे नन्हे बच्चों के सामने जुआ खेलने वालों, औरतों पर पाप की नजरें डालने वालों, गौसे पाक फरमाते हैं मेरा जो मुरीद है वो गुनाह कबीरा नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि उसकी किस्मत में जो गुनाह कबीरा लिखा होता है, अक्सर मैं ऐसा करता हूं कि उसको ख्वाब में दिखाकर उसको हकीकत में गुनाह कबीरा से बचा लेता हूं। यानी जानबूझकर कस्तन वो गुनाह कबीरा नहीं करेगा। उसके सबूत में एक रिवायत बयान की जाती है कि गौस पाक का एक मुरीद था और उसने ख्वाब में देखा कि उसने कई मर्तबा बदकारी की और बदकारी का असर ख्वाब में भी उसके वजूद पर जाहिर हुआ। जब वो बेदार हुआ तो बेदारी में भी बदकारी का यानी ज़िना का असर उसके वजूद पर था जो ख्वाब में उसने किया था। गुस्ल किया, डरते डरते खानकाह कादरिया गौसे आजम की खानकाह में पहुंचा। सोचा हजरत को बताऊं कैसे कि मैंने ऐसा ऐसा ख्वाब देखा और ख्वाब में बदकारी की। इससे पहले कि वो बताता, गौस पाक ने फरमाया बेटे जो मेरा मुरीद होता है वो जो बड़े गुनाह करने वाला होता है मैं उसको ख्वाब में दिखाकर हकीकत में उसको बचा लिया करता हूँ। अब आप मुझे बताएं कादरी कहते हो, फिर ये गंदी फिल्में क्यों, जुआ के अड्डे क्यों, शराब के अड्डे क्यों, ये औरतों पे बदकारी की नजरें क्यों, सूद के धंधे क्यों, झूठ क्यों, गीबत क्यों, इसके उसके चक्कर में हसद और जलन और तकब्बुर का शिकार क्यों? सरकार गौसे पाक में इरशाद फरमाते हैं जो झूठ बोलता है, झूठ, अल्लाह उसकी इबादतों को उसके मुंह पे मार देता है, उसकी इबादतें पलटा दी जाती है। हसद करने वालों की इबादतें पलटा दी जाती है, तकब्बुर करने वालों की इबादतें पलटा दी जाती है, झूठी कस्में खाने वालों की इबादतें पलटा दी जाती है। सजदे करके गुरूर मत करना, सजदों की कबूलियत भी किसी चीज पर डिपेंड करती है। आज सूद बहुत आम हो रहा है और बहुत आसानी के साथ लोग हजम कर रहे हैं। जिनकी दाढ़ियां है वो भी हाजी भी, नमाजी भी, मस्जिद के ट्रस्टी भी, मदरसे के मुतवल्लियान भी, बड़े बड़े मुखय्यरान कौम मिल्लत भी, सब ऐसे नहीं है लेकिन अक्सर के कदम जा रहे हैं। और गौसे
پاک فرماتے ہیں مجھے یہ مقام ملا اس لیے کہ میں سچ بولتا رہا، حلال کھاتا رہا، اللہ نے یہ مرتبہ عطا فرمایا۔ حلال کہاں ہے، سچائی کہاں ہے؟ اب تو لوگ اس کو گناہ بھی نہیں سمجھتے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا جس نے سود کا ایک لقمہ کھایا گویا اس نے اپنی ماں کے ساتھ 36 مرتبہ زنا کیا۔ پھر بھی لوگ سود کھا رہے ہیں، سود کے دھندے کر رہے ہیں۔ تو عرض کیا کر رہا تھا؟ سرکار غوث پاک کے دامن کو بدنام نہ کرو۔ ہم نے تو غوث پاک کا دامن چاہتے ہوئے قصدن شوق سے پکڑا ہے۔ ارے دامن غوث کو بدنام نہ کرو، غوث پاک کا دامن وہ ہے۔ غوث پاک بہت قیمتی کپڑے پہنتے ہیں، بہت قیمتی، اتنے قیمتی پہنتے تھے کہ بادشاہ وقت کو بھی اتنے قیمتی کپڑے میسر نہیں ہوتے تھے، اتنے قیمتی، بہت بڑے تاجر تھے غوث پاک۔ ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ولی ہوگا بیچارہ وہ سب سے غریب ہوگا شہر میں، اور ہم تو اللہ والوں کو صرف بھکاری دیکھنا چاہتے ہیں۔ اللہ کا کوئی ولی بھکاری نہیں ملے گا، اللہ کا ہر ولی لینے والا نہیں بلکہ دینے والا تھا۔ ورنہ دیکھ لو گوری غریب نواز کے دروازے پہ نظر آتا ہے، غریب نواز کبھی گوری کے دروازے پہ نظر نہیں آتے۔ خلجی محبوب الہی کی چوکھٹ میں نظر آتا ہے، محبوب الہی خلجی کی چوکھٹ میں نظر نہیں آتے۔ عباسی بادشاہ میرے غوث کی چوکھٹ پہ نظر آتے، غوث پاک ان کی چوکھٹ پہ نظر نہیں آتے۔ مسلمانوں کہاں جا رہے؟ غوث پاک بہت مالدار تھے، اتنے قیمتی پہنتے تھے، بادشاہ کوئی میسر نہیں آتا، اور دبلے پتلے تھے، دبلے پتلے، بڑی بڑی آنکھیں، گول چہرہ، اور داڑھی گول تراشی ہوتی تھی، اور سینے تک چوڑا سینہ، اور بہت تیز آواز تھی، اونچی آواز۔ جب خطاب کرتے تھے نا تو پہلا بندہ یہاں بیٹھ کر جو سن رہا ہے 70 ہزار کا مجمع ہوتا تھا، جو پہلا سنتا تھا وہی آخری والا سنتا تھا۔ اور جب کہتے تھے تو ہم لوگ تو بہت نرمی اور پیار سے کہتے، پیارے آقا کے پیارے دیوانوں، پیارے اسلامی بھائیوں، ہے نا، بہت پیاری، اس لیے کہ سخت بولیں گے تو دوبارہ بلائے گا کون۔ غوث پاک کہتے تھے او منافقوں، او ملحدوں، فرماتے تھے سدھر جاؤ ورنہ تمہیں قتل کر دوں گا، سدھر جاؤ ورنہ تمہیں تباہ کر دوں گا۔ وہ بہت، اور پھر کہتے تھے میرے خون کی گرمی مجھے یہ کہنے پہ مجبور کرتے میں حق کہوں گا۔ ایک مرتبہ بادشاہ کہہ دیا کہ تو ٹھیک ہو ورنہ تجھے قتل کر دوں گا، بادشاہ کہا کرتے رہے ٹھیک ہے ورنہ تجھے، یہ جرأت تھی غوث پاک کی۔ تو بات کیا کر رہا تھا؟ غوث پاک بڑا قیمتی لباس پہن کے جنگل سے اکیلے جا رہے، وہاں کوئی سیکورٹی ہٹو بچوں والا معاملہ نہیں ہوتا، اکیلے جا رہے، ٹائم پورا ہوا، مجھے اس کا خیال ہے، بات سن لیں، بات پوری ہو رہی، اکیلے جا رہے۔ ایک چور تھا بغداد کا، رات بھر ادھر ادھر بھٹکتا رہا، کچھ ملا نہیں۔ توجہ قادریو، توجہ، دامن غوث کیا ہے، جسے مل جائے اس کا بیڑا پار ہے۔ غوث پاک کہتے ہیں میرے مرید پر میرا سایہ ایسے ہے جیسے آسمان کا سایہ زمین پر ہوتا ہے۔ فرماتے ہیں جو میرا مرید ہوتا ہے اس کو ٹھوکر لگتی ہے، میں گرنے سے پہلے ہاتھ پکڑ کر اس کو بچا لیا کرتا۔ غوث پاک کو سمجھا کیا ہے، غوث پاک کو سمجھا کیا ہے۔ اللہ اکبر، سنو سنو، مرشد غوث پاک اکیلے جا رہے ہیں، چور رات بھر محنت کر کے تھک کے بیٹھا ہے، کچھ نہیں ملا۔ حضرت کو چاہتے تھے کہ کیا قیمتی جبہ پہنا حضرت نے، اسی کو اتار لوں گا، حضرت تو اکیلے، دن بھر کا خرچہ تو نکل جائے گا، خالی ہاتھ جانے کی بجائے جبہ ہی چھین لو حضرت کا۔ پیچھے سے گیا اور جبہ پکڑا، صحیح نیت سے پکڑا تھا، بولو صحیح نیت سے پکڑا، قادری بننے کی نیت سے پکڑا نہیں، چوری نہیں، ڈکیتی کی نہیں، کیونکہ چوری چپکے سے چرانے کو کہتے ہیں اور ڈکیتی چھیننے کو کہتے ہیں، چوری سے بڑا درجہ ڈکیتی کا ہے نا۔ اسی لیے آقا علیہ السلام فرماتے جو بن دعوتی کسی کے یہاں جائے وہ چور بن کر جاتا ہے اور ڈاکو بن کر نکلتا ہے، یہ ہے۔ تو چوری سے جو کام کیا جائے اس کو چوری کہتے ہیں، لیکن وہ چوری نہیں کر رہا تھا، ڈکیتی کر رہا تھا، اس نے جبہ پکڑا پیچھے سے، وہ غوث پاک تھا۔ غوث پاک کہتے ہیں تم سدھرو گے نا میں تمہیں سدھاروں گا، نہیں سدھرو گے نا، یہ غوث ہے، انہی کو غوث اعظم کہتے ہیں، نہیں سدھرو گے نا میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں، تمہیں سدھارنے کے لیے محنت کروں گا، کیونکہ اگر ڈاکٹر مریض سے نفرت کرے تو علاج کون کرے گا؟
یہ شان ہے میرے غوث کی. تو غوث پاک کا جب جبہ اس نے پیچھے سے پکڑا, نگاہیں اٹھ گئی اور کیا کہتے اللہ عبد القادر کا دامن پکڑ لیا ہے, اب دامن کی لاش تیرے ہاتھ میں ہے. اتنا کہنا تھا, وہ چور کو اللہ نے اسی وقت مقام قطبیت عطا فرمایا. میرے بھائیوں, چور اگر دامن پکڑ لے تو قطب بن جاتا ہے. آپ نے کیسا دامن پکڑا ہے بمبئی والوں, آپ نمازی بھی نہ بن سکے.